बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका होस्ट मोहम्मद जावेद इकबाल कम्बो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाज़ अंदलस। नाजरीन, आज हम आपको एक दिल दहला देने वाला वाक़या बताएंगे जिसमें मानावाला में एक ख़ातून के साथ ससुरालियों ने इतना दर्दनाक सलूक किया कि उसको हथौड़े और डंडे मार मार कर उसका सिर फाड़ दिया। और जब वो हालत गैर में चली गई, जब वो बेहोश हो गई, कोमे में चली गई, तो उसके बाद उसको हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल वालों ने उसको ट्रांसफ़र लाहौर कर दिया। वहाँ पर कुछ देर जेरे इलाज रही वो खातून। उसके बाद बताया ये जाता है कि जो वो खातून थी हामला थी, उसके हाँ अल्लाह पाक ने रहमत की हुई थी, उसके एक बेटी पैदा होने वाली थी। तो जो ससुराल वाले थे उनको ये ना गुवार गुजरा, उन्होंने कहा कि इसको ख़त्म करवा दे, अगर तू नहीं करवाती तो तुझको जान से मार दिया जाएगा। तो इस सिलसिले में उसके खामद ने उस पर बहुत वहशाना तशद्दुद किया, जिसकी वजह से वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए ज़िंदगी की बाजी हार गई। इस सिलसिले में वो बहुत जो ख़ानदान है वो बहुत पुअर है, बहुत ही कमज़ोर आदमी है। उनकी जो कानूनी इमदाद है वो चौधरी रशीद कमो साहब ने कहा कि मैं इनकी फ़्री ऑफ कास्ट करूँगा, इनका फ्री केस लड़ूँगा, इनको इंसाफ लेकर देंगे। तो आज उनके चैम्बर में हम मौजूद हैं। तो ये बात जो है ये सब की सब चौधरी रशीद कमो साहब से पूछते हैं कि आप इस वाक़े को किस तरह देखते हैं। जी चौधरी साहब, ये जो वाक़या हुआ है मानावाला में खातून के साथ, जी आप इसको किस तरह देखते हैं? वो लोग किस कैटेगरी के हैं जो आपने उनको फ्री कहा है कि मैं आपका केस लड़ूंगा? आप इसको किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने दूसरे भी कई प्रोग्राम किए हैं और गरीब लोगों की आवाज़ आपने आला हुकाम तक पहुँचाने की कोशिश की है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि मानावाले में जो वाक़या हुआ है, ये बच्ची जो है 7-8 माह पहले इसकी शादी हुई थी मानावाला में, और अपने घर हंसी खुशी रह रही। कोई उसमें किसी किस्म की कोई लड़ाई झगड़ा, उसके वालदा ने बताया कि कोई साबका कोई उन्होंने नहीं बताया ससुरालियों ने, भाई इसका ये मसला है, ये मसला है। वजह यही बनी है कि उसकी हाँ जो है 6 माह की जो हामला थी, बेटी पैदा होने वाली, तो अल्ट्रासाउंड वगैरह उन्होंने करवाया तो पता चला कि इसमें जो बेटी है। इसी रंजिश की बिना पे उन्होंने उनको तशद्दुद करके डंडों से और जो चीज़ें घर में पड़ी थी राड वगैरह, उनसे उन्होंने मार मार के इतना तशद्दुद किया कि वो बेचारी जो है ज़ख्मों की ताब ना लाती हुई जो है जहाँ बाक हो गई। जब वो मेरे पास आए और तस्वीरें दिखाई उन्होंने, और मुझे कहा वकील साहब फ़ीस बताएं, मैंने कहा नहीं बेटी है, हम भी बेटी वाले हैं, मैं आपका फ़्री केस करूँगा। और मैं इंशाल्लाह उनका केस कर रहा हूँ। और एक मुलज़म जो है चलान हो गया है, जो मेन अक्यूज़ था उसका जो खामद था उसको चलान पुलिस ने कर दिया है। बाकी 3 मुलज़म जो हैं वो प्री अरेस्ट बेल है, 28 डेट है उसमें। तो इंशाल्लाह पूरी हक सच के साथ उनके साथ हैं और ईमानदारी से उनका केस करेंगे। तो मैं गुजारिश आला हुकाम से करता हूँ कि ड्यूटी आपकी है। जो मरियम बीबी कहती थी ना कि ये मेरी रेड लाइन है, किसी औरत के साथ क्यों हमें भी किसी औरत ने जना है। ये कोई नहीं है कि ये बेटी है, अल्लाह पाक ने जिसको बेटियां दी हैं, कोई ये नहीं है कि हम किससे पैदा हूँ। ये बंदा खुद सोचे कि मैं किससे पैदा हूँ, मुझे भी किसी की बेटी ने जना है। तो ये अल्लाह पाक ने एक बड़ी रहमत होती है बेटियां जो है, जिसको बारे में इतनी जो है जहालाना हमारी सोच है। तो मेरी गुजारिश आला हुकाम से है कि इनकी पूरी मदद करें। इधर कानूनी तौर पे हम इंशाल्लाह इनकी मदद कर रहे हैं, और जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो इनके साथ तावन नहीं कर रहा है। वो बार बार आके मुझे बताते हैं को ना आज तक जो है जब से FIR लॉन्च हुई है, तफ्तीशी ऑफिसर ने ना किसी DSP ने, ना किसी DPO ने, ना कहीं IG ने कहीं भी आज तक तलब नहीं किया, ना मैं बुलवाया है। अफसोस इस बात का आता है, बातें करने से कुछ नहीं होगा, कुछ अमली तौर पे करें। ये इतना हाईलाइट हुआ है कि किसी ने आज तक एक्शन नहीं लिया इसके ऊपर। तो गरीब लोग हैं, हम तो अपनी इस्तिदा के मुताबिक जो हेल्प हो सकती है मदद हम इंशाल्लाह करेंगे और कर भी रहे हैं। तो इनसे जो आला हुकाम है, मरियम बीबी है जो हमारी चीफ मिनिस्टर हैं, उनसे गुजारिश है कि ये भी बेटी थी किसी की, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, बहुत बड़ा सान्या है।
اس کو کائنڈلی اس پہ پراپر ایکشن لیں اور جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس کو پوچھیں اور رپورٹ لیں ڈیلی بنیاد پہ آپ کیا کر رہے ہیں, کیا پروگرس ہے. صاحب جاتے جاتے ہمیں یہ بتائیں اس وقت کہ جو اس وقت انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, آیا کہ انہوں نے ان لوگوں کا کوئی کٹ بھی کیا ہے یا نہیں کیا؟ آج تک میں نے پہلے بھی گزارش کیا ہے کہ آج تک انہوں نے مدعی پارٹی کو انویسٹیگیشن آفیسر نے یا کسی ڈی ایس پی نے یا ڈی پی او نے ڈسٹرکٹ کی کسی اتھارٹی نے آج تک ان کو طلب نہیں کیا, نہ بلوایا ہے, نہ ان سے پوچھا ہے بھی کیا وقوع ہوا ہے. کیا یہ میڈیا والے جاتے ہیں یا اخباروں والے یا لوگ مقامی جو ہیں ان کے غار افسوس کے لیے جاتے ہیں, آج تک کوئی ثابت کر دیں نا یا بتا دیں بھی کوئی اعلیٰ حکام میں سے یا کوئی اتھارٹی ڈسٹرکٹ کی جو ہے ادھر جا کے ان کو ان کی داد رسی کے لیے کیا ہو یا ان سے پوچھا ہو بھئی ہم آپ کے لیے یہ کام کرنے والے. کوئی آج ایسی بات نہیں ہے. یا کسی کے پاس ہے, کیوں آج تو سوشل میڈیا کا دور ہے, بندہ تھوڑا سا بھی کام کرے نا تو پہلے سوشل ویڈیو بناتے ہیں. کوئی ان کے پاس اگر کوئی ثبوت ہے وہ ہمیں بھی دکھا دے تاکہ ہماری جو ہے اس میں اصلاح ہو جائے, ہمیں بھی پتہ چل جائے فلاں بندہ گیا ہے. کوئی بھی نہیں گیا آج تک. جو ہے یہ المیہ بہت بڑا میں مطلب حکومت کا, وقت کی حکومت کا اور وقت کے جو یہاں ڈسٹرکٹ کے آفیسر ہیں ان کا, کہ خدا رہا ان کی مدد کریں. ان کے جو بے گناہ ہیں ان کو بے گناہ لکھیں, ہم نہیں کہتے, لیکن جو بندے گلٹی ہیں ان کو تو کم سے کم چلان کریں نا تاکہ ان کو پورا انصاف ملے. اگر آپ انصاف نہیں دیں گے تو لوگ کیا کریں گے پھر؟ یہ اتنی جو معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہوا ہے, جب بندہ انصاف سے نا امید ہوتا ہے تو پھر بندہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے. تو جب انصاف کریں گے تو کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی یا کوئی غیر قانونی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب ان کو نظر آئے گا نا کہ ہمارا انصاف نہیں ہونا. یہاں مرڈر ہوا ہے کچہری کے اندر, ایک عورت نے اپنے بھائی کے قاتل کو کورٹ کے اندر قتل کیا, شیخو پورہ کچہری کے اندر ہوا ہے. تو مشرف بی بی تھی. یہ اس وقت ہوتا ہے جب پتہ ہے کہ ڈیلے ہو رہا ہے کو عدالتوں کے اندر سے, ہمیں پولیس انصاف نہیں دے رہی, تو بندے پھر قانون اپنے ہاتھ میں لے کے خود انصاف کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ فیلئر کس کا ہے؟ یہ حکومت کا فیلئر ہے, انتظامیہ کا فیلئر ہے. تو خدا رہا ان کی مدد کریں اور ان کی پوری جو ہے سپورٹ کریں. ہم کر رہے ہیں, آپ بھی مدد کریں تاکہ ان کو انصاف مل جائے. وہ بیچارے جب انصاف مل جائے گا تو مطمئن ہو جائیں گے. یہ گزارش ہے میری. جی ناظرین, اس وقت ہم موجود ہیں چودھری رزاق صاحب سے, جن سے ہم جانیں گے کہ اگر اتنا دورہ قتل ہو چکا ہے, 2 قتل ہو چکے ہیں, ان کی تفتیشی جو ہے آج تک ان کا کٹ نہیں کیا, ان کو بلایا نہیں, حالات جو ہیں وقوع کو جاننے کی کوشش نہیں کی گئی, 2 اموات ہو چکی ہیں, 2 قتل ہو چکے ہیں. اس حوالے سے قانونی رائے کے حوالے سے یہ کیا فرماتے ہیں؟ جی رزاق صاحب آپ بتائیں, یہ جو واقعہ مانا والا میں ہوا ہے, 2 قتل ہوئے ہیں, ایک نہیں 2 قتل ہوئے, اس پر آپ کی کیا رائے ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری رائے یہ ہے کہ اگر کوئی پولیس والا جان بوجھ کر کسی بھی مقدمے کی تخریب کا باعث بنتا ہے تو پولیس آرڈر 2002 کے تحت اس کے خلاف 154C کے تحت مقدمہ بھی درج ہو سکتا ہے, اس کے خلاف محکمانہ کارروائی بھی ہو سکتی ہے. جہاں تک تعلق تفتیش کا ہے تو یہ ہمارے جو ڈی پی او شیخو پورہ ہیں ان کو یہ چاہیے کہ وہ تفتیشی آفیسر کو بلا کر اس کی تمام جو اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں, جو اس میں نقائص ہیں, ان کا بغور جائزہ لیں اور اس کو جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچائیں, اور ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے جو بنیادی طور پر جو ایویڈنس ہے وہ اس کو صفحہ مثل پر لائیں تاکہ ملزمان کو کڑی سے کڑی سزا دلوائی جائے. جیسا کہ چودھری عبدالرشید صاحب نے یہ فرمایا کہ ہم ان کی فری آف کاسٹ ہیلپ کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ ہماری جو یہ لیگل ٹیم ہے یہ ان مظلوموں کو انصاف مہیا کرنے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگائے گی. جی ناظرین, یہ تھے میاں رزاق صاحب جنہوں نے اپنی قانونی اور عوامی رائے دی. اس حوالے سے ہم ڈاکٹر عثمان صاحب آئی جی پنجاب اور ڈی پی او شیخو پورہ شیخ ظفر بلال صاحب سے گزارش کرتے ہیں, مریم نواز صاحبہ سے گزارش کرتے ہیں کہ جو یہ پور فیملی ہے, جو لڑکی کا والد ہے وہ ایک سیکیورٹی گارڈ ہے, صرف 20,000 روپے پہ وہ کام کرتا ہے. تو جب اس کے گھر میں اپنا کھانے کے لیے اور اپنے بچوں کو پالنے کے لیے وسائل نہیں ہوں گے تو ایسے مقدمات کیسے لڑ سکیں گے؟ ان کو سستے سے سستا انصاف جو ہے وہ فراہم کرنے کی کوشش کی جائے.
تو ان جو تفتیشی ہے وہ اگر وہ ایمانداری کے ساتھ کام نہیں کرتا تو اس کا فی الفور نوٹس لے کر اس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ تبدیل کر دینی چاہیے. تھینک یو.